मेरी 4 बीवियों में से 14 बेटियां पैदा हुईं, मगर मेरा बेटा नहीं था और मुझे एक वारिस चाहिए था। मैंने अपनी 14 बेटियों को दारुल अमान भेज दिया था। जब मैं बूढ़ा हुआ तब मेरे नौकर ने बताया, एक औरत पैसे लेकर बेटा पैदा करती है और उसका बेटा ही पैदा होता है। मैं बेटे की खातिर उस औरत के पास चला गया और पैसे देकर अंधेरे में जिना कर लिया। जब लाइट ऑन की तो बेड पर लेटी लड़की को देखकर मेरा दिल फट गया था, क्योंकि वो तो मैं अपने गांव के बड़े सरदार का इकलौता बेटा था। मेरे बाबा हमारे गांव के इर्द गिर्द जितने भी गांव थे, सबके सरदार थे और यहाँ कोई भी मेरे बाबा से ज्यादा पैसे वाला नहीं था। मेरा बाप एक सरदार था तो उसमें कुछ अच्छी और बुरी खसलतें दोनों मौजूद थीं। कभी कभी हमारी बड़ी सी हवेली में शराब और शबाब की महफिलें सजती और बाबा अपने दोस्तों के साथ खूब लुत्फ अंदोज होते थे। मेरा बाप भी रवायती सरदार की तरह एक सख्त तबीयत का मालिक था। लोगों की उनके सामने टांगे कांपती थी। वो अक्सर मामलों में बहुत सख्ती से काम लेते थे, जैसे उनके सीने में दिल की जगह पत्थर हो। यहाँ किसी के जज्बात का कोई असर नहीं होता था, लेकिन इसके बावजूद सब लोग उनकी बहुत ज्यादा इज्जत करते थे। दूसरी तरफ मेरी माँ मेरे बाप के बिल्कुल बरक्स थी। वो बहुत नर्म दिल की औरत थी। गांव की औरतें अक्सर ही उनके पास जमा रहती थीं और अपने मसाइल रख देती थीं, उनका हल मांगती और फिर वाकई में मेरी माँ उनके हर मसले को ऐसे हल करती कि अक्ल दंग रह जाती और वो औरतें बहुत खुशी से उनके पास से जाती थी। मैं अपनी माँ से ज्यादा अपने बाबा के नजदीक था, जिसकी वजह से मुझ में सारी खसूसियात अपने बाबा वाली थी। मेरी माँ ने बहुत कोशिश की कि वो मुझ में थोड़ी सी नरमी पैदा कर सके, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। बल्कि मैं तो अपने बाप से भी ज्यादा खड़ूस और गुस्से वाला साबित हुआ था। बहुत छोटी सी उम्र में ही मुझे लोगों के दुख और दर्द तकलीफ से कोई मतलब नहीं था। बहुत जल्द मैंने शिकार खेलना शुरू कर दिया था। मुझे जानवरों को मारने में जैसे मजा आता था, होश संभालते ही मैंने अपने आसपास गरीब लोगों को ही देखा था। कोई भी हम जैसा नहीं था। मुझे इस बात पर बहुत फख्र था। मेरा जब दिल चाहता जिस पर मर्जी अपना हुक्म लागू कर देता। मेरे बाबा मुझे देखते तो रोकने की बजाय मुझे शाबाश देते थे और मुझे ऐसे देखते जैसे उनका सीना फख्र से चौड़ा हो जाता था। मेरी माँ कुछ समझाने की कोशिश करती तो उसे सख्ती से झिड़क देते कि मैं उनका इकलौता बेटा हूँ और बेटों को ऐसा ही बहादुर और दलेर होना चाहिए। जवानी की दहलीज पर पहुँचते ही मेरी माँ से ज्यादा मेरे बाबा को मेरी शादी की जल्दी थी। उन्होंने अम्मी को सख्ती से मना कर दिया कि वो मेरे लिए खुद कोई अच्छी और खानदानी लड़की तलाश करेंगे। यानी उन्हें इस सिलसिले में मेरी माँ पर भी एतबार नहीं था, जबकि मुझे इस मुतल्लिक कोई परवाह नहीं थी, क्योंकि शादी के बगैर ही मेरी जिंदगी बहुत रंगीन थी और बहुत सी लड़कियां मेरे एक इशारे की ही मुंतजिर होती थीं। कुछ अरसे बाद ही बाबा को अपने एक दोस्त की बेटी मेरे लिए पसंद आ गई। मैंने बाबा को हर इख्तियार दे रखा था, जिसकी वजह से वो लड़की देखते ही मेरी बात पक्की कराए थे। गांव के सरदार के बेटे की शादी थी। हर तरफ जश्न मनाया जा रहा था। शादी से बहुत दिन पहले ही हर जगह सजावट की गई थी और हर तरह के खाने का ऐलान किया गया था। जिसका दिल चाहता आकर खाना खा सकता था। मेरी शादी ऐसे धूमधाम से हुई कि लोगों ने शायद जिंदगी में पहली बार ऐसी शादी होती देखी थी। बहुत से दूर नजदीक के गांव में मेरी शादी के चर्चे हुए थे और ये चर्चे शादी के काफी अरसे बाद तक सुनने को मिलते रहे थे। शादी के कुछ माह बाद ही मेरी बीवी की तरफ से खुशखबरी मिली थी, तो बाबा ने जैसे एक बार फिर से अपने खजाने के मुंह खोल दिए थे। ये खबर सुनते ही मैंने अपनी बीवी के कानों में ये बात डाल दी थी कि मुझे बेटा ही चाहिए, क्योंकि ये हमारी रिवायत चली आ रही है कि पहला बेटा ही होगा। मुझे इस बात की ज्यादा फिक्र भी नहीं थी, क्योंकि मुझे तो जैसे यकीन था कि ऐसा ही होगा। मैंने अपनी बीवी को बस एक हद तक रखा हुआ था। वो मुझसे किसी किस्म के सवाल का कोई हक नहीं रखती थी। बाहर मैं जैसे मर्जी अपनी जिंदगी गुजार रहा था, लेकिन मुझे बच्चा अपनी खानदानी बहू से ही चाहिए था, और वो भी बेटा, क्योंकि लड़कियों और औरतों के लिए मेरे दिल में कोई खास अच्छे जज्बात नहीं थे। तकब्बुर और गरूर मुझ में कूट कूट कर भरा हुआ था। लोग मेरी तरफ देखने से पहले 100 बार सोचते थे। हर चीज जैसे मेरे अपने ही हाथ में थी। मैं जो चाह रहा था वो ही हो रहा था। मुझे तो बस अपनी पसंद से मतलब था। पलक झपकते ही 9 माह का अरसा गुजरा तो मेरी बीवी ने एक बेटी को जन्म दिया था,
جس سے میرا غرور اور تکبر مجھے منہ چڑھانے لگے تھے۔ میں غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ میں نے اپنی پہلی اولاد اپنے خون کو ایک نظر دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ اس بچی کو صرف میری ماں نے اپنی گود میں لیا تھا، کیونکہ میری بیوی تو شاید سخت دلی میں مجھ سے آگے تھی، جس نے اس وجود کو 9 ماہ اپنے پیٹ میں رکھا تھا، مگر اسے بھی اس سے کوئی لگاؤ نہیں تھا۔ میں اور میرے بابا گاؤں والوں سے جیسے اپنے گھر ایک بچی پیدا ہو جانے پر منہ چھپاتے پھر رہے تھے۔ ہمارے دلوں میں کوئی نرمی پن نہیں تھا، بلکہ میں تو بھول گیا تھا کہ اس دنیا میں میری کوئی بیٹی بھی ہے۔ میری ماں نے اسے ایک الگ کمرے تک محدود کر دیا تھا۔ اپنے بابا کی پسند کردہ بیوی میں میری پہلے ہی دلچسپی بہت کم تھی، اور اب تو اس پر ایک بیٹی پیدا کرنے کا جرم عائد ہو چکا تھا۔ تب میں نے بالکل ہی اس کی طرف دیکھنا ہی چھوڑ دیا تھا، اور وہ جو اس امید پر اپنی بیٹی کو خود سے الگ کر گئی تھی کہ میں اس کے اس عمل کو پسند کر کے دوبارہ اس کی طرف متوجہ ہو جاؤں گا، یہ میری بیوی کی خام خیالی ہی ثابت ہوئی تھی، کیونکہ اس کے بعد میں نے اپنی مرضی کرتے ہوئے اپنی پسند کردہ لڑکی سے نکاح کر کے اسے گھر لے آیا تھا، کیونکہ بابا کی خواہش بڑھنے لگی تھی کہ انہیں پوتا چاہیے، اور وہ اسی وجہ سے میری نئی بیوی کو دیکھ کر خاموشی اختیار کر گئے تھے۔ شاید سمجھ گئے تھے کہ میں اپنی پہلی بیوی سے بیزار ہو گیا ہوں اور دوبارہ اس کی طرف راغب نہیں ہوگا۔ جب میری دوسری بیوی کو ماں بننے کی خبر ملی تو میری ماں اور میری دوسری بیوی نے ہر وہ طریقہ اپنایا جس سے انہیں امید تھی کہ بیٹا ہی پیدا ہوگا، جبکہ میری پہلی بیوی سوتن کو دیکھ کر جلتی رہتی اور دل ہی دل میں بد دعائیں دیتی کہ بیٹی ہی ہو۔ اس بار بابا کو پہلے سے بھی زیادہ اس وقت کا انتظار تھا جب انہیں پوتے کی خوشخبری ملتی، لیکن اس معاملے میں ہماری کوئی کوشش، کوئی ترکیب، کوئی ٹوٹکا اور کوئی تجویز اور کوئی تعویذ کام نہیں کر پایا تھا، اور اللہ نے مجھے پھر سے بیٹی سے نواز دیا تھا۔ دوسری بار بیٹی کا سنتے ہی میرا دل کیا کہ میں اسے قتل کر دوں، شاید اس سے اگلی بار مجھے بیٹے کی پیدا ہونے کی خبر سننے کو نہ ملے۔ میں نے اس خبر کے بعد کئی دن گھر کا رخ ہی نہیں کیا تھا اور خود کو شراب کے نشے میں گم کیا تھا۔ اب تو مجھ پر جیسے ضد سی سوار ہونے لگی تھی اور میرے اندر بیٹے کی خواہش زور پکڑنے لگی تھی۔ میرا بس نہیں چاہتا تھا کہ میں کسی بھی طریقے سے ایک بیٹے کا باپ بن جاؤں۔ مجھے بابا الگ پوتے اور بیٹے کے لیے اکساتے رہتے تھے۔ پتہ نہیں میری قسمت میں کیا لکھا تھا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا تھا۔ پتہ نہیں مجھے بیٹے کی خواہش کے لیے کہاں تک جانا تھا، اور پھر بھی شاید میری یہ خواہش پوری ہوتی، کیونکہ یہ بات میرے یا کسی کے بس میں نہیں تھی، لیکن میں یہ بات سمجھنے سے قاصر تھا۔ میں ایک بیٹے کی خواہش میں ایک کے بعد ایک شادی کرتا چلا گیا، یہاں تک کہ میں نے 4 شادیاں کر لی، اور میری چاروں بیویوں سے مجھے بیٹیاں ہی ملی تھیں۔ میں جس طرح دن بدن جسامت کے اعتبار سے بہت تندرست اور توانا ہونے لگا تھا، اسی طرح دوسری طرف میرے بابا ہر گزرتے دن کے ساتھ بوڑھے ہوتے جا رہے تھے۔ مجھے اپنے بابا سے شدید شرمندگی ہوتی کہ میں ان کی پوتے کی خواہش کو پورا نہیں کر سکا، اور وہ اس پریشانی میں زندگی سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ میرے بعد ہماری جائیداد کا وارث کون ہوگا؟ میں نے ان کو بالکل ہی اکیلا کر دیا تھا۔ میں یہ سوچ کر ان کے پاس نہیں جاتا تھا کہ وہ کہیں مجھ سے یہ سوال نہ کر دیں کہ انہوں نے میرے لیے اتنا کچھ کیا اور میں ان کی ایک خوشی پوری نہیں کر سکا۔ وقت گزرنے کے باوجود میری اپنی بیٹیوں سے لا تعلقی یوں کی توں تھی۔ میری ماں اور میری بیویاں ہی ان کی دیکھ بھال کرتی، اور ان کی یہ کوشش ہوتی کہ وہ کسی کو بھی میرے پاس یا پھر بابا کے سامنے نہ آنے دیں۔ وقت گزرتا گیا اور میری 4 بیویوں سے 14 بیٹیاں پیدا ہو گئیں، اور اب وہ چاروں ہی کافی بڑی ہونے لگی تھیں۔ میں نے تو جیسے اب وقت گزرنے کے ساتھ بیٹے کی خواہش ہی چھوڑ دی تھی، لیکن اس کے باوجود اپنی بیٹیوں کے لیے میرے دل میں کوئی نرم گوشہ پیدا نہیں ہو سکا تھا۔ اسی دوران میری ماں کا انتقال ہو گیا۔ میری ماں کے مرنے پر میرے اور بابا کے علاوہ شاید سبھی دکھی تھے، کیونکہ ہم دونوں کے جذبات ہمیشہ کی طرح سرد ہی تھے، اور ویسے بھی میں نے تو شاید بہت عرصے سے اپنی ماں سے بات ہی نہیں کی تھی، مگر جب میری ماں کے انتقال کے کچھ عرصے کے بعد ہی میرے بابا بھی دل کا دورہ پڑنے پر فوت ہو گئے، تو تب مجھے میرے دل میں اٹھتا درد محسوس ہوا۔ اس دنیا میں میرے بس 2 ہی سکے تھے، اور وہ دونوں ہی اس دنیا سے چلے گئے تھے، اور ان کے علاوہ میں کسی کو اپنا نہیں مانتا تھا۔ میں بابا کے انتقال سے بہت دکھی تھا، تو انہی دنوں میرا سامنا اپنی ایک بیٹی سے ہو گیا، تو میں نے اسے دیکھتے ہی نفرت سے منہ موڑ لیا،
मगर फिर ना जाने मेरे दिमाग में क्या आया कि मैंने सभी बेटियों को घर से निकाल दिया। मैं उस वक्त बिल्कुल अंधा हो चुका था और इतना पत्थर दिल कि अपनी फूल सी बच्चियों को खुद ही दुनिया में मौजूद लोगों के कदमों में रख दिया कि वो जैसे चाहें इनसे सलूक करें और चाहे इन्हें अपने पैरों की ठोकरों पर रख लें। मुझे कोई परवाह नहीं थी। मेरी बेटियों ने कभी भी बाहर की दुनिया नहीं देखी थी और जब मैं उन्हें घर से बाहर ले गया तो वो बहुत खुश थीं और मैं उन्हें एक तन्हा जगह छोड़कर वहां से निकल आया। मुझे लगा था कि पहली बेटी की मनहूसियत की वजह से बाद में भी बेटियां ही पैदा हुई हैं और फिर बेटियों ने मेरी जिंदगी को अंधेर ही कर दिया था, जिससे पहले मेरी माँ और फिर मेरा बाप भी इस दुनिया से चला गया। मेरी बीवियों ने बहुत शोर मचाया था। उन्हें लगा था कि मेरी बेटियां मुलाजमों की लापरवाही की वजह से घर से निकल गई हैं और फिर रास्ता भूलने पर घर नहीं आई। मैं उस वक्त उन्हें रोते हुए देख रहा था, जिससे मुझे दिली राहत मिल रही थी कि मुझे अपनी बेटियों के साथ साथ इन पर भी कम गुस्सा नहीं था, क्योंकि वो सभी बेटियां इन्हीं की बदौलत इस दुनिया में आई थीं। जिसके बाद मैंने फिर कभी इनको देखना गवारा नहीं किया था। यानी मेरे जुल्म की कोई हद नहीं थी। मैं तो पहले ही बहुत सफाक था और रोती धोती अपना अपना रोना रोकर मेरे सामने से चली गई थी। उन्हें मेरे अंदर फिरौनियत की झलक नजर आई थी, इसलिए वो समझ गई थी कि मुझे अपनी बेटियों से कोई लगाव नहीं था और मैं उनसे बिल्कुल बेखबर था। अब तो भला मुझे उनकी गुमशुदगी से क्या फर्क पड़ेगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता उनको मालूम पड़ ही गया था कि मैंने खुद अपने हाथों से अपनी बेटियों को अपने घर से निकाला था। तब वो ये मामला होने के बावजूद अपने लब सी गई थी, क्योंकि उनके लब खुलने पर उन्हें जो जुल्म सहना पड़ता वो बहुत ज्यादा भारी था। जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ती जा रही थी वैसे वैसे मेरी परेशानी भी बढ़ती जा रही थी। मेरे बाद ऐसा कौन होगा जो हमारी इतनी वसी पैमाने पर फैली जमीन जायदाद संभालेगा, जबकि अपनी बेटियों को तो मैंने इस लायक नहीं समझा था, क्योंकि मेरे दिमाग में ये बात बहुत पुख्ता हो चुकी थी कि एक मर्द ही ये सब संभाल सकता है, जबकि औरतें तो बस एक कमजोर मखलूक हैं जो बस दिल लुभाने और बच्चा पैदा करने के काम आती हैं। ये दौलत चीज ही ऐसी थी कि मेरे इतने मजालिम के बावजूद मेरी चारों बीवियां मेरे साथ ही रह रही थीं, क्योंकि उन्हें अच्छे से पता था कि मुझे छोड़ने पर उनको ये ऐशो आराम भी छोड़ना पड़ेगा। चारों ही इस दौलत की लालच में मेरी तरफ बढ़ी थीं। उनके मुताबिक मैं उनकी सोचों और उनके लालच से वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन मैं अपनी एक नजर से सबके दिल का हाल जानता था कि कौन कितना अमीर है और कौन दौलत की वजह से मेरे साथ है। इसी वजह से मैं अब तक अपने दुश्मनों को जेर करता आया था। मैं बुढ़ापे की तरफ गामजन था जब एक दिन मेरे एक वफादार मुलाजिम ने मुझे एक मशवरा दिया। वो हमारा बहुत पुराना मुलाजिम था। वो भी मेरा बेटा न होने पर बहुत ज्यादा परेशान और दुखी था। उसने मेरी परेशानी और उदासी को दूर करने के लिए मुझे एक कोठे पर जाने को कहा। मैंने उसके मशवरे पर उसे घूरा था। मुझे कोठे और कोठे की तवाइफों का बुरा नहीं लगा था, बल्कि उसका मुझे खुद से कोठे पर जाने का कहना मुझे नागवार गुजरा था। आज तक की जिंदगी में कभी किसी कोठे पर नहीं गया था, बल्कि वहाँ की हर अच्छी से अच्छी तवाइफ मेरे एक बार कहने पर खुद चलकर मेरे पास आ जाती थी। मेरा मुलाजिम बेचारा घबरा सा गया। उसने नजरें झुकाते हुए जल्दी से कहा कि सरकार, मेरे कहने का मतलब ये था कि आप एक बार जिस कोठे का पता मैं दे रहा हूँ वहाँ चले जाएं। मजबूरी जो है, लेकिन मैं सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा कि वहाँ आपकी उदासी का सामान है, बल्कि इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मुझे पता चला है कि वहाँ कुछ ऐसी नई तवाइफें आई हैं जो पैसा लेकर बच्चा पैदा कर देती हैं, और बच्चा भी शर्तिया बेटा ही होता है। इसलिए आपके बेटे की ख्वाहिश को मद्देनजर रखते हुए मैं ये मशवरा दे रहा हूँ। इसी में सबका भला था। उसकी इस बात पर मैं सोचने पर मजबूर हो गया था कि अगर वाकई ऐसा हो जाता है तो मुझे बेटे की खुशी मिल जाएगी, मुझे मेरा वारिस मिल जाएगा। लेकिन उस एक बेटे की ख्वाहिश ने मुझे कहाँ घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। लेकिन अभी तो मैं इस वक्त सिर्फ अपनी ख्वाहिश को पूरा करने का ख्वाब देख रहा था। मेरा वफादार मुलाजिम ठीक कह रहा था। उसके कहने के मुताबिक मुझे बस एक बार कोठे पर जाना था, क्योंकि वो तवाइफें खुद किसी के पास नहीं जाती थीं, और उसके बाद बेटा पैदा होने पर मैंने उसे अपनी किसी बीवी की गोद में डाल देना था। ये बात मेरे दिल के इत्मीनान के लिए बेहतर थी, इसलिए मुझे किसी तवाइफ की मदद लेना पड़ रही थी।
اس کے بعد کافی سوچو وچار کے بعد میں نے اپنے ملازم کے سامنے حامی بھر لی تھی اور پھر ایک رات مقرر کر کے اس کے پاس سے اٹھایا تھا۔ لیکن جس رات مجھے کوٹھے پر جانا تھا، میرے دل کی کیفیت بہت عجیب سی تھی۔ مجھ پر ایسی گھبراہٹ طاری تھی جیسے میں پہلی بار کسی غیر عورت کے پاس جا رہا ہوں۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے میری ٹانگیں بھی کپ کپا رہی ہیں، مگر میں سر جھٹک کر گاڑی میں بیٹھ کر کوٹھے کی طرف روانہ ہو گیا۔ مجھے خوشی بھی تھی کہ اس بار میرا بیٹا پیدا ہو جائے گا، اور میں خود سے یہ عہد کر رہا تھا کہ مجھے اپنی صحت کا زیادہ سے زیادہ خیال رکھنا ہے تاکہ میں اپنے بیٹے کے ساتھ بہت اچھا وقت گزار سکوں۔ کوٹھے پر پہنچتے ہی میری توقع کے عین مطابق میری خوب آؤ بھگت کی گئی اور مجھے ایک بہت اچھے کمرے میں لے جایا گیا تھا۔ اس کوٹھے کی سربراہ عورت جیسے میرے آگے بچھی جا رہی تھی، خوشی سے اس کی آنکھیں چار ہو گئی تھیں۔ میں نے زندگی میں پہلی بار کسی کوٹھے پر جانے کو شرف بخشا تھا تو وہ اس کا کوٹھا تھا۔ میں نے زیادہ دیر نہ کرتے ہوئے اپنا مطالبہ اس کے سامنے رکھا، جسے سنتے ہی کچھ پل کو وہ خاموش ہوئی اور پھر دوبارہ سے ویسے ہی خوش اسلوبی سے بولی کہ اس کام کے لیے اس کے پاس بہت سی نئی لڑکیاں ہیں اور وہ پہلی بار میرے سامنے ان لڑکیوں کو لے کر آئے گی، ان میں سے میں جس لڑکی کا مرضی انتخاب کر سکتا ہوں۔ اس نے کہا کہ وہ سب لڑکیاں ایک سے بڑھ کر ایک ہیں، مگر ان کے لیے مجھے بھاری رقم ادا کرنی پڑے گی۔ میں نے جلدی سے اس کی منہ مانگی رقم ادا کر دی اور لڑکیوں کو جلد بلانے کے لیے کہا۔ میں نے اسے کہا بھی کہ وہ کسی بھی ایک لڑکی کو بھیج دے، کیونکہ مجھے تو بس اپنے کام سے مطلب تھا۔ لیکن وہ اپنی آنکھیں مٹکاتے کمرے سے باہر چلی گئی اور میں انتظار میں بیٹھ گیا۔ میرا دل گھبرا رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد کمرے سے باہر بہت سی لڑکیوں کے ہنسنے اور ان کے پیروں میں بندھے گھنگروں کی آوازیں آنے لگیں۔ میری نظر دروازے پر گئی تو 3 سے 4 لڑکیاں ایک ساتھ کمرے میں داخل ہوئیں اور وہ چاروں گھونگھٹ میں تھیں۔ میں نے ان کو اوپر سے نیچے تک دیکھا تھا، جو مردوں کے دل للچانے کے ہنر سے واقف تھیں۔ میرے کچھ کہنے سے پہلے ہی انہوں نے ایک ساتھ اپنے چہروں پر سے اپنے ریشمی دوپٹے ہٹائے اور ان کے ہٹتے ہی جیسے میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ وہ چاروں لڑکیاں کسی بھی قسم کے میک اپ اور زیور سے پاک چہرہ لیے کھڑی تھیں، لیکن میری آنکھوں کا پھٹنا صرف ان کا صاف ستھرا چہرہ دیکھ کر نہیں تھا، بلکہ ان کے چہروں سے نظر آتی مشاہبت تھا، اور وہ مشاہبت جیسے میرے دل کا سبب بن رہی تھی۔ میرا ایک ہاتھ بے ساختہ اپنے دل کے مقام پر پڑا تھا، جہاں پر جو درد پہلے کافی دیر سے ہلکا ہلکا محسوس ہو رہا تھا، مگر اب جیسے بڑھنے لگا تھا۔ وہ چاروں لڑکیاں کوئی اور نہیں بلکہ میرے گھر سے نکالی ہوئی اپنی سکی بیٹیاں تھیں، جو اب میرے سامنے طوائف کی شکل میں موجود تھیں۔ جی سردار صاحب، بتائیے کون سی لڑکی چاہیے؟ کوٹھے کی مالکن کمرے میں آتے ہوئے بولی تھی اور کہا کہ میرے پاس ان کے علاوہ اور بھی لڑکیاں ہیں، لیکن کمرے میں آنے کے بعد میرے اور سامنے موجود لڑکیوں کی حالت دیکھتے ہی وہ ایک دم سے چپ ہو گئی، جیسے وہ اس معاملے کو سمجھنے کی کوشش کرنے لگی تھی، جبکہ وہ چاروں لڑکیاں آنکھوں میں ایسی اجنبیت لیے مجھے گھور رہی تھیں جیسے وہ آنکھوں سے ہی مجھے مار دیں گی۔ اور واقعی میں ان کی آنکھوں میں موجود اپنے لیے ایک عجیب سے تاثر سے ہی مر رہا تھا۔ میں نے ساری زندگی گند میں گزاری تھی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں بیٹے کی خواہش پوری کرنے کے لیے کبھی اپنی سکی بیٹیوں کے سامنے آ جاؤں گا۔ میں جتنا مرضی گند سے لتھڑا ہوا تھا، بہت ظالم تھا، اپنی بیٹیوں سے نفرت کرتا تھا، لیکن میں پھر بھی ان کے لیے ایسا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ یہ میرے لیے ڈوب مرنے کا مقام تھا، اور شاید میں مر ہی رہا تھا۔ اپنے سامنے موجود اپنی بیٹیوں کی حالت سے مجھے اچھے سے پتہ چل گیا تھا کہ وہ اچھے سے جانتی ہیں کہ ان کا خریدار کون ہے۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے اور میری زبان کپ کپا رہی تھی۔ اتنی دیر میں میری باقی 10 بیٹیاں بھی کمرے میں آ گئی تھیں۔ میں اٹھ کر اپنی بیٹیوں کے قدموں میں گر گیا تھا، ان سے معافی مانگ رہا تھا، اور پھر میں اپنی سبھی بیٹیوں کو لے کر اپنے گھر آ گیا تھا۔ میں اس دن زندہ تو بچ گیا تھا، لیکن گھر آ کر میں نے خود کو ایک کمرے میں محدود کر لیا تھا۔ اس کے بعد میں نے کبھی باہر کی دنیا نہیں دیکھی تھی اور اپنا سب کچھ اپنی بیٹیوں کو سونپ دیا تھا۔ میں اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرنا چاہتا تھا اور میری سبھی بیٹیاں واپس گھر آ گئی تھیں، لیکن صرف اپنی عزت محفوظ کرنے کے لیے آئی تھیں، کیونکہ انہوں نے مجھے معاف نہیں کیا تھا، اور یہی میری سزا تھی کہ میں ایک کمرے میں رو رو کر مر جاؤں گا
اور روز محشر بھی حساب دوں گا۔